اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، جا کر یہ دعا پڑھ لو، وہاں ہزار مریض بھی ہوئے وائرس والے، تو آپ کو امام الانبیاء نے گارنٹی دے دی ہے لم یضرہ شیء، کوئی چیز نقصان نہیں پہنچائے گی آپ. دوسری چیز، امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں رات کو سونے سے پہلے اپنے تمام برتنوں کو ڈھانپ کر سویا کرو، جن برتنوں میں کھانے اور پینے والی کوئی چیز ہے ان برتنوں کو ننگے منہ مت چھوڑو، ان کو ڈھانپ دو،